अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। आयत नंबर 117 सूरह अल बकरा तक हम पढ़ चुके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने पढ़ा था कि यसअलूनका माज़ा युनफ़िकून, वो आपसे सवाल करते हैं यानी सहाबा कराम के क्या कुछ खर्च करें। कह दो कि तुम जो माल भी खर्च करो वो वालदैन पर, रिश्तेदारों पर, यतीमों, मस्कीनों और मुसाफिरों पर हो, और जो नेक काम भी तुम करते हो अल्लाह उसे खूब जानता है। फिर फरमाया तुम पर किताल फ़र्ज किया गया है और वो तुम्हें नागवार है, और मुमकिन है कि जो चीज़ तुम्हें नापसंद हो वही तुम्हारे लिए बेहतर हो, और जो चीज़ पसंद करते हो वो तुम्हारे लिए बुरी हो। अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। आज की आयत देखते हैं। आयत नंबर 217 से। यसअलूना का अनिशहरिल हरामी कितालिन फ़ीही, ये तुमसे माह हराम के बारे में पूछते हैं कि इसमें जंग करना कैसा है। कुल कह दीजिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितालुन जंग करना, फ़ीही इसमें, कबीरुन बहुत बड़ा गुनाह है, वसद्दुन अन सबीलिल्लाहि, कुफ्रुम बिही व मस्जिदिल हराम, और लेकिन अल्लाह के रास्ते से रोकना और इसका कुफ्र करना, मस्जिद हराम से रोकना और वहाँ रहने वालों को इससे निकालना अल्लाह के नज़दीक इससे भी बड़ा गुनाह है, और फितना अंगेज़ी तो कत्ल से बड़ा गुनाह है। वो तुमसे बराबर लड़ते रहेंगे यहाँ तक कि अगर इनका बस चले तो तुम्हें तुम्हारे दीन ही से फेर दें, और तुम में से जो कोई दीन से फिरा और फिर कुफर ही की हालत में मर गया तो दुनिया और आखिरत में इनके अमाल गारत हो जाएंगे, और ऐसे सब लोग जहन्नमी होंगे और वो इसमें हमेशा रहेंगे। इससे पहले आयत नंबर 194 की तशरीह में हुर्मत वाले महीनों और इनमें किताल के बारे में कुछ तफसील आ चुकी है कि हुर्मत वाले जो महीने हैं उनमें जंग नहीं की जा सकती, मसलन ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम और रजब। इस आयत का शान नज़ूल एक तारीख़ी वाक़या है जिसका ख़ुलासा ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा बदर से पहले कुछ गश्ती दस्ते मदीना से बाहर रवाना किए ताकि मक्का से शाम की तजारती शाहराह के इर्द गिर्द कबाइल से रब्ता करके दोस्ती के मायदे किए जाएं और कुरैश की नकलो हरकत पर भी नज़र रखी जाए और सही सूरत हाल का जायज़ा लिया जाता रहे। इसी सिलसिले में रजब 2 हिजरी में 12 अफराद पर मुश्तमिल एक सरिया अब्दुल्ला बिन जैश रज़ियल्लाहु अन्हु की सरकर्दगी में नखला की तरफ रवाना फरमाया, जो मक्का और ताइफ के दरमियान है। इनको हदायत दी गई थी कि कुरैश के एक काफ़िले के बारे में मालूमात बाहम पहुँचाएँ। कुरैश का एक छोटा तजारती काफ़िला वहाँ से गुज़रा तो ये माह रजब का आखिरी दिन था। इन्होंने काफ़िले पर हमला कर दिया। मुशरिकीन में से एक शख्स अमरो बिन हज़रमी मारा गया, 2 गिरफ्तार हो गए और एक फ़रार हो गया। कैदियों और सामान के साथ जब ये लोग मदीना पहुँचे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी सख्त बाज़पुरस की, क्योंकि इनको जंग करने की इजाज़त नहीं दी गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों कैदियों को आज़ाद कर दिया और मकतूल के वर्सा को खून बहा अदा किया। इसके बावजूद मुखालिफिन को तो राई का पहाड़ बनाने की मौका मिल गया, और चुनाचे कुरैश, यहूद और मुनाफिकीन ने मिलकर खूब प्रोपेगेंडा किया कि देखो इन लोगों ने तो माह हराम को भी हलाल कर लिया। अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए इस बातिल प्रोपेगेंडे को रद्द करके इनकी चाल को नाकाम बना दिया और फरमाया कि बिलाशुबा माह हराम में लड़ना बड़ा गुनाह है, लेकिन दावत हक से मुंह मोड़ना और इसकी राह में रुकावटें डालना, ईमान वालों को हज और उम्रे के लिए बैतुल्ला जाने से रोकना और मक्का में रिहाइश पजीर मोमिनों को तकलीफ़ें ईज़ाएँ देते रहना, बिल आखिर इन्हें मक्का से निकाल देना अल्लाह के नज़दीक इस किताल से भी बड़ा गुनाह है। इंसानों की रहनुमाई और अल्लाह के दीन के नफाज के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईमान वालों की पुरअमन कोशिश और इस्लाही मिशन की राह में रोड़े अटकाना और इन पर जोरो सितम की इंतहा कर देना और अल्लाह के साथ इसकी मखलूक को शरीक ठहराना बड़ी ही फितना अंगेज़ी और अजीम गुनाह है, और इसके तदारुक के लिए तो किताल नागुज़ीर है। तो इसलिए इस आयत में क्या फरमाया कि बेशक हराम महीनों में जंग करना गलत है, लेकिन चूँकि मुशरिकीन मक्का ने हर वो काम किया यानी लोगों को दीन के रास्ते से रोका, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफतें की और बैतुल्ला से में जाने से रोका और वहाँ से निकलने पे मजबूर किया, इसलिए इनके इन तमाम बातों के तदारुक के लिए अगर जंग कर भी ली जाए अल्लाह के इज़्न से तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं।
پھر کہا جا رہا ہے کہ اسی آیت کا اگلا حصہ ہے کہ وہ تم سے برابر لڑتے رہیں گے یہاں تک کہ ان کا بس چلے تو تمہیں تمہارے دین ہی سے پھیر دیں، اور تم میں سے جو کوئی دین سے پھرا اور پھر کفر ہی کی حالت میں مر گیا تو دنیا اور آخرت میں ان کے اعمال غارت ہو جائیں گے، اور ایسے سب لوگ جہنمی ہوں گے اور وہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ اعمال ضائع ہونے کا مطلب یہ ہے کہ حالت اسلام میں کیے گئے اعمال ضائع ہو جائیں گے، یعنی اگر کوئی شخص کفر کی طرف گیا اور پھر اس نے کفر ہی پر وہ مر گیا تو اس کو غسل اور کفن نہیں دیا جائے گا، اس کا جنازہ نہیں ہوگا، مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں کیا جائے گا، اور نہ وہ مسلمان کا وارث ہوگا اور نہ مسلمان اس کا وارث ہوگا، اور اگر وہ زندہ ہے تو بیوی سے اس کا نکاح ختم ہو جائے گا، اس کا کوئی تعلق نہیں رہے گا اپنی بیوی سے۔ دعوت حق کا انکار کرنے والے جب مخالفت پر کمر بستہ ہو جائیں تو وہ شیطان کے اعلی کار بن جاتے ہیں اور پورے جوش و خروش سے مشن کو نقصان پہنچانے میں لگ جاتے ہیں۔ ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ اہل ایمان پر ہر قسم کا دباؤ ڈال کر ان کو دین حق سے پھیر دیں۔ ایمان والوں کو تلقین کی گئی ہے کہ انہیں انتہائی صبر و استقامت سے اس صورتحال کا مقابلہ کرنا چاہیے اور احتسام بحبل اللہ کے ذریعے اپنی طاقت کو برقرار اور اجتماعیت کو مستحکم رکھنا چاہیے۔ ان کو متنبع کر دیا گیا کہ یہ بڑی بدبختی کی بات ہوگی کہ کوئی ایمان کی نعمت پا کر مخالفتوں اور مزاحمتوں کی تاب نہ لا سکے اور مرتد ہو جائے اور پھر اسی حالت میں اس سے موت آ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے تو ایمان کے ذریعے سے آگ کے گڑھے سے بچایا تھا، لیکن اس نے معاشرے کے دباؤ میں آ کر اللہ کی نعمت کو ٹھکرا دیا، یعنی ایمان کی نعمت کو، اور پھر اسے اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے اسی گڑھے میں گرا دیا۔ پھر تو ان کی دنیا بھی برباد اور آخرت بھی۔ اسلامی قانون میں تو مرتد کی سزا قتل ہے، اس طرح اس کے سارے اعمال برباد اور یہ دائمی جہنم کے عذاب کا مستحق ہے۔ بڑے ہی خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ان آزمائشی مراحل سے گزر کر میدان قتال میں اتریں اور پھر ثابت قدم رہ کر جنتوں کے حقدار ٹھہرا دیے جائیں۔ پھر آگے فرمایا ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمت اللہ واللہ غفور رحیم۔ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، یہی لوگ اللہ کی رحمت کے امید رکھتے ہیں اور اللہ بہت زیادہ معاف فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ ایمان کی دعوت اٹھنے کے بعد اس کام کے پایہ تکمیل تک پہنچنے میں جن دو لازمی مراحل سے گزرنا ہوتا ہے ان کو یہاں بیان کیا گیا ہے، یعنی ایمان کے بعد ہجرت اور پھر جہاد یعنی قتال۔ دراصل ہر نبی کے اصلاحی پروگرام کی ابتدا الہکم الہ واحد کی دعوت یعنی توحید کی دعوت سے ہوتی ہے، اور اس پر ایمان لانے والوں کو شدید آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ چنانچہ انبیاء علیہ السلام کی بعثت اور ان کی دعوت کا یہ سلسلہ برابر جاری رہا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس منصوبے کے ساتھ مبعوث فرمایا کہ وہ دین اسلام کو غالب کر دے۔ لہٰذا سب سے پہلے اس انقلابی دعوت کے ذریعے لوگوں کو جمع کیا گیا، قرآن کی آیات کی تدریس اور اس کی راہ کی آزمائشوں کے ذریعے ایمان لانے والوں کی تربیت ہوئی، صبر و استقامت کے اوصاف کو ابھارا گیا، اللہ کی راہ میں جان و مال قربان کرنے کا ذوق و شوق پیدا کیا گیا اور اس انقلابی مشن سے مخلصانہ وابستگی رکھنے والے ذہنوں کو تیار کیا گیا۔ اس طرح ہجرت کے بعد اخوت ایمانی سے سرشار انصار و مہاجرین پر مشتمل وہ جانباز اور سرفروش قوم تیار ہو گئی جو اللہ کے حکم پر تعداد و وسائل سے بے پرواہ ہو کر محض اللہ پر توکل کرتے ہوئے میدان میں قتال کے لیے اتر گئی۔ یہ بات ذہن نشین کر لی جائے کہ ہر دور میں اقامت دین کے لیے قائم ہونے والی اجتماعیت کے لیے اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا دور بہترین نمونہ ہے۔ اس راہ میں کی جانے والی جد و جہد جب بھی ہو اسی طریقے سے ہوگی اور انہی مراحل کو پیش نظر رکھا جائے گا۔ اس سے ہٹ کر کوئی راہ اپنا کر کوئی طریقہ اختیار کر کے نتیجے کی توقع کرنا فضول ہے۔ تو اس لیے یہاں پر کیا بتایا جا رہا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کو ہجرت بھی کرنی پڑی اور ان کو جہاد بھی کرنا ہوگا اللہ کے راستے میں، تو پھر وہ اللہ امید ہے کہ اللہ کی رحمت کے مستحق ہوں گے۔ اور ایک مسلمان کی ہر کوشش
اور جو ہے وہ جہاد ہی ہے، مطلب جہاد کا جو آخری درجہ ہے وہ قتال ہے میدان جنگ میں۔ لیکن ایک مومن جب اسلام قبول کرتا ہے تو وہ اسی وقت سے جہاد میں لگ جاتا ہے، یعنی اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا، اور پھر اس کے بعد بہترین عمل کرنا، اور اپنی تمام صلاحیتوں کے ذریعے دین سیکھنے کی کوشش کرنا، اور پھر دین کو پھیلانے کی کوشش کرنا، یہ ہر طرح سے جہاد ہی ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ تو میری رحمت ہے، یعنی جنت کے لیے اللہ تعالیٰ بخاری شریف میں فرماتے ہیں کہ تو میری رحمت ہے، تیرے ذریعے میں جس پر چاہوں گا رحم کروں گا۔ تو اولئک یرجون رحمت اللہ، یہ لوگ جو ہجرت کرتے ہیں ایمان کے بعد اور جہاد کرتے ہیں، امید ہے کہ یہ اللہ کی رحمت کو یعنی جنت کو پا کر رہیں گے، کیونکہ واللہ غفور الرحیم۔ جہاد جو ہے یہ وطن، مال اور دنیا کے سورسز حاصل کرنے کے لیے، جان بچانے کے لیے، یا زمینی رقبہ بڑھانے کے لیے، شہرت یا ناموری کے لیے جنگ کرنا جہاد نہیں ہے، بلکہ صرف دین کے راستے کی رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے، کلمت اللہ کو بلند کرنے کے لیے لڑنا، یہ اصل میں جہاد کہلاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کی بہترین سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم بھی اپنے نفس کے خلاف جہاد کر سکیں، دین کو پھیلانے کے لیے ہر ممکن جہاں تک ہو سکے ہم جہاد کریں، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔